بدنائی کرنے والا اور آپ کے بدماش جو آپ سب حکمرانوں نے پالے ہوئے ہیں وہ بھی سامنے آ جائیں گے ٹائم کے ساتھ. اس لیے حقیقی مسئلے پر دھیان دیں, نہ کہ اس کو رسی کو پٹنگ کے اور تو سانپ نہیں. ہمارے ملک کے اصل مسائل پر توجہ دیں اور میڈیا جو ہر چیز کو بڑا چڑھا کر بتاتی ہے وہ ان حکمرانوں کی نالائکی کو بڑا چڑھا کر بیان کریں اور اس مسئلے کا حل نکالیں جو ملک کو درپیش ہے. التماس ہے آپ سے, آپ ہماری اس التماس التجا کو سن لیں اگر